नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिहिल हमीद कुन्तुम खैरा उम्मतिन उख़रिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ़ि व तनहौना अनिल मुनकर व तु'मिनून बिल्लाह व क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मन रअा मिनकुम मुनकरन फल्युग़य्यिरहु बियदिहि फ़इन लम यस्तति' फ़बिलिसानिहि फ़इन लम यस्तति' फ़बिक़ल्बिहि व ज़ालिका अज़अफ़ुल ईमान व क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मन आद ली वलिय्यन फ़क़द आज़नतुहु बिल हर्ब और कमा क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ सामिईन इकराम, आज मेरा उन्वान थोड़ा सा मुख्तलिफ है। वो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बहुत बड़ा करम और एहसान है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस उम्मत पर रहम फरमाकर दावत तबलीग की मेहनत दी है। अब दावत तबलीग की मेहनत ये उम्मत के हर फर्द की जिम्मेवारी है। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इस उम्मत की तारीफ करते हुए ये फरमा रहे हैं कि ये बेहतरीन उम्मत है क्योंकि ये लोगों की नफरसानी के लिए निकाली गई है। लोगों को नेकी का हुक्म देंगे, बुराइयों से रोकेंगे और अल्लाह पर ईमान रखेंगे। तो अब जो लोग ये काम करेंगे तो वो बड़े अल्लाह वाले हैं, बड़े अल्लाह वाले, क्योंकि जो इस रास्ते में निकलता है तो निकलती ही उनके सारे गुनाह माफ हो जाते। हजरत जी से किसी ने पूछा कि हम हर वक्त कहते हैं कि निकलो निकलो निकलो, अल्लाह के रास्ते में निकलो, आखिर कब तक निकले? क्या आप इन लोगों को अल्लाह का वली बनाना चाहते हो? तो उन्होंने बड़ा जबरदस्त जवाब दिया और फरमाया कि नहीं, वली नहीं, मैं इनको वली नहीं बनाना चाहता बल्कि विलायत के आला दर्जों पर पहुंचाना चाहता हूं। वली तो ये पहले कदम पर बनते हैं, वली तो ये पहले कदम पर बनते हैं। तो अब ये अल्लाह वाले हैं, अल्लाह के वली हैं, क्योंकि ये गुनाहों की जिंदगी छोड़कर नीकियों की तरफ जाना चाहते हैं, लोगों को नीकियों पर लाना चाहते हैं। एक ऐसी जमात है जो कह रहे हैं कि हम है सबके सब है हमारे, हम है सबके सब है हमारे। ये किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं करते, किसी पार्टी की दावत नहीं देते, सियासत से लाताल्लुक, बिल्कुल जुदा, माल दौलत की बातें नहीं करते, पैसों की बातें नहीं करते, दुनिया की लालच नहीं होती, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए निकलते। अपना पैसा लेकर, अपना वजूद लेकर, बाल बच्चों को छोड़कर, अपने दुकानों को छोड़कर, कारोबारों को छोड़कर, अपने इलाके को छोड़कर आते हैं सिर्फ अल्लाह का दीन, एलाए कलिमतुल्लाह के लिए कि अल्लाह का कलमा पूरे आलम इस्लाम में, पूरे आलम में जिंदा हो जाए, ऊंचा हो जाए, इसी के लिए निकलते। अब ये अल्लाह के वली है। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन आद ली वलियन फ़क़द आज़नतुहु बिल हर्ब, कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिसने मेरे वली को तकलीफ दी तो उसने क्या कर दिया? मेरे साथ ऐलान जंग कर दिया। फ़क़द आज़नतुहु बिल हर्ब, उसने मुझे ललकारा, मैदान जंग के लिए ललकारा। तो अब ऐसी जमात जो न किसी से कोई उनकी लालच है, न वो किसी पार्टी से ताल्लुक रखते हैं, बल्कि वो कहते हैं हम है सबके सब है हमारे। वो ये नहीं देखते कि भाई जो ना ये कौन है, ये बरेलवी है, ये जमात इस्लामी है, ये जमीयत उलमा इस्लाम का है, ये देवबंदी है, ये पंचपीरी है, ये जो भी है, ये पंजाबी है, ये पठान है, ये सिंधी है, बलूची है, जो भी जबान बोलता है वो कहता है बस ये सारे हमारे क्या है, हमारे भाई है। हमने इन पर मेहनत, यहां तक कि वो काफिरों से मिलते हैं, अखलाक से मिलते हैं, उनको मुतासिर करते हैं। तो अब ऐसी जमात, उसको हमारे मुल्क पाकिस्तान में जो जमहूरिया, इस्लामिया जमहूरिया पाकिस्तान है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, और भाई जो इस्लामी मुमालिक है वहां पर अल्लाह के वलियों के साथ ऐसा सलूक किया जा रहा हो। हम सोशल मीडिया पर देखते हैं कि मराकिज के अंदर जबरदस्ती बीमारों को घसीटा जा रहा है। और भाई अगर तुम्हें इतनी फिक्र है
اور اتنا ہی ملک پاکستان کو خراب کرنا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر تم اس ملک کو، اس کے ماحول کو اچھا کرنا چاہتے ہو، اچھا بنانا چاہتے ہو، تو پھر جا کر ایران کے بارڈر کو کیوں بند نہیں کرتے؟ ایران سے ہم دیکھتے ہیں پروٹوکول کے ساتھ ہی وہاں سے لوگوں کو نہیں وائرس کو لے کر آ رہے ہیں، ان کو پتا ہے کہ بھائی ان میں وائرس ہے اور ان کو بیماری ہے، پھر بھی بسیں جو نا بھر بھر کے آ رہی ہے۔ میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، چار بسیں اکٹھی آ رہی ہیں اور آگے پیچھے پولیس کی گاڑیاں۔ اب یہ کہاں کا انصاف؟ یہاں پر ہمیں کہا جا رہا ہے گھروں میں رہو اور لاک ڈاؤن کرو، دکانیں بند کرو، کاروبار بند کرو، اسکول بند کرو، مدرسہ بند کرو، مسجد بند کرو۔ یہ سب ہم نے کیا تو تم کیا کر رہے ہو؟ تم تو جو نا ایران سے ہمارے اوپر الٹا وائرس کو لا کر مسلط کر رہے ہو، ہمارے لوگوں کو جو نا اور بیمار کر رہے ہو۔ تو حکمران خدا کے لیے ہوش کے ناخن لے، اور میں ایک درخواست کرتا ہوں مولانا طارق جمیل صاحب سے بھی کہ مولانا صاحب، اب ہماری حیثیت نہیں ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب کے سامنے بات کریں، میں عرض کر رہا ہوں، ایک عاجزانہ التجا ہے، مولانا صاحب خدا کی رضا کے لیے، آپ کا تو تعلق اچھا ہے اور حکمرانوں کے ساتھ آپ کی ملاقات ہوتی ہے، اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، تو آپ بات کریں نا، آپ ان سے کہیں کہ یہ دیکھو تبلیغ والوں پر کیا ظلم ہو رہا ہے، تبلیغی جماعت والوں پر کیا ظلم ہو رہا ہے۔ تبلیغی جماعت کی مثال تو ایسی ہے جیسے ایک بڑا چٹان ہو، پہاڑ ہو، اس کے ساتھ سر ماریں گے تو جو سر مارے گا اس کا نقصان ہوگا، تبلیغی جماعت کا کوئی نقصان نہیں کر سکتا۔ تو خدا کے لیے ہمارے اپنی بھی ساتھی جو نا تبلیغی جماعت میں ہیں اور وہ بیچارے وہاں پر پھنسے ہوئے ہیں، نہ گھروں کو آ سکتے ہیں اور نہ وہاں پر کوئی ان کا انتظام ہے، بلکہ الٹا اتنا میں نے دیکھا کہ بھائی لوگوں کو جیلوں کے اندر بند کیا ہے، ہمارے تبلیغی ساتھیوں کو ان کو ہتھکڑیاں ڈالی ہوئی ہیں۔ بھائی یہ کہاں کا انصاف ہے؟ ظلم کر رہے ہو، ایسا نہ ہو خدا کی عذاب پڑے آپ پر۔ یہ ملک پاکستان اللہ رب العزت اس کو سلامت رکھے، اللہ رب العزت اس کی حفاظت فرمائے، اس کے لوگوں کی حفاظت فرمائے، لیکن یہ طریقہ اچھا نہیں ہے۔ یہ اللہ کے ولی ہے اور اللہ کے ولیوں کے ساتھ جو ظلم کرتا ہے، ایسا نہ ہو کہ وہ بد دعا دے دے، بلکہ ہو سکتا ہے بد دعا دی ہو۔ تو ہم تو خود پریشان ہیں، ابھی ان حالات سے پریشان ہیں، آگے جا کر پتہ نہیں کیا بنے گا۔ تو خدا کی رضا کے لیے یہ مولانا طارق جمیل صاحب تک بھی پہنچائے یہ بات، اور عمران خان صاحب جو ہمارے وزیر اعظم ہیں ان کو بھی میں یہ ایک اپیل کرتا ہوں، ایک عاجزانہ درخواست کرتا ہوں کہ بھائی اس بات پر ایکشن لے۔ ایسا نہ ہو ملک کس طرف جا رہا ہے، شیعوں کی وجہ سے جو نا شیعہ آ رہے ہیں ایران سے اور یہاں پر جو نا وہ بیماری پھیلا رہے۔ اب خوب پتہ ہے کہ ایران سے وائرس آ رہا ہے، پھر بھی ہم جو نا بالکل آنکھیں بند کیے ہوئے ہیں اور ایسے سمجھ رہے جیسے ہمیں کچھ بھی پتہ نہیں۔ بھائی اس کے خلاف آواز اٹھائے، اور تبلیغی جماعت والے جہاں پر بھی ہیں تو ان کو اپنے گھروں کو لے کر آئے۔ ابھی بھائی ایک سوال ہوتا ہے کہ بھائی جب لاک ڈاؤن تھا تو یہ لوگ کیوں نکلے؟ اور بھائی یہ لاک ڈاؤن سے پہلے نکلے، ان کو کیا پتا تھا کہ جو نا ایسے حالات پیدا ہوں گے؟ بلکہ ہمارا تو یہ عقیدہ ہے کہ بھائی ہم اللہ کے راستے میں نکلیں گے، مساجد کی طرف جائیں گے تو ہمارے مسئلے حل ہوں گے، اور الٹا جو نا ہمیں مساجد سے پابندی ہے ہماری، اور جو نا درس قرآن پر بھی پابندی ہے، مدارس پر بھی پابندی ہے۔ ایک جماعت ایسی رہ گئی تھی جس پہ پابندی نہیں تھی اور وہ پورے دنیا میں جو نا امن کا پیغام پھیلا رہے تھے، تو ان کو پکڑ کر ان کو جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے، ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ بلکہ مراکز کے اندر رات کو میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا کہ بسوں کو لا کر وہاں پر سواریاں اتاری جا رہی ہے، اور بھائی یہ کوئی ہاسپٹل ہے؟ بھائی یہ کوئی اڈا ہے؟ بس اسٹیشن ہے؟ کیا ہے کہ لا کر جو نا مرکزوں کے اندر زبردستی بیماروں کو گھسیٹا جا رہا ہے۔ تو خدا کی رضا کے لیے تبلیغی جماعت سے اچھا سلوک کرے، ان کو اپنے گھروں میں روانہ کرے اور گھروں تک پہنچائے، ان کو سہولت دے، ٹرانسپورٹ کی سہولت دے، اور ان کے ساتھ یہ ظلم نہ کیا کرے، ورنہ ایسا نہ ہو کہ ہمارے ملک پر کوئی اللہ کا عذاب آ جائے۔ اللہ ہم سب